وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشرك لظلم عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعهم الله فيه رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جو اس کائنات کا پیدا کرنے والا ہے اور جس کا کوئی شریک نہیں, اور درود و سلام نازل ہو اماموں کے امام سید المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم حضرات و خواتین, ہمارے پروگرام کا مرکزی عنوان ہے حق اور قبول حق میں رکاوٹیں. میں سوچ رہا تھا, کیونکہ ہمیں حق بیان کرنا ہے اور ہمارے ایک دوسرے بھائی کو قبول حق میں رکاوٹیں, تو میں سوچ رہا تھا کہ حق میں کون سا حق بیان کیا جائے, کیونکہ پورا کا پورا اسلام حق ہی ہے, حق کی پوری ایک لمبی فہرست ہے, حق کی ایک لمبی فہرست ہے. پھر میں نے مناسب سمجھا کہ میں اللہ رب العالمین کے متعلق حق بیان کروں, اور اللہ رب العالمین کے متعلق سب سے بڑا حق جو ہے, جو اللہ تعالیٰ کا حق ہے, وہ ہے عقیدہ توحید. اور اللہ رب العالمین کے متعلق اس روئے زمین پر سب سے بڑا باطل ہے شرک, شرک. لہذا میں اس پس منظر میں عقیدہ توحید اور شرک سے متعلق آپ حضرات کے سامنے کچھ روشنی ڈالوں گا. عقیدہ توحید, دیکھیے, عقیدہ توحید یہ وہ چیز ہے کہ جو عقیدہ توحید یہ وہ چیز ہے جو صرف اور صرف اہل حق کو پسند ہے. عقیدہ توحید صرف توحید والوں کو پسند ہے. جن لوگوں کے یہاں شرک پایا جاتا ہے, شرک کی بیماری میں جو لوگ مبتلا ہیں, وہ نہ تو عقیدہ توحید کو سنتے ہیں اور نہ ہی عقیدہ توحید جیسے موضوعات پر ان کی مجلسوں میں, ان کی محفلوں میں, ان کے پروگراموں میں گفتگو کی جاتی ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, کہ جب ان کے سامنے ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل تنگ ہو جاتے ہیں, اور جب اللہ کے علاوہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو مانچے کھل جاتی ہیں, خوش ہو جاتے ہیں. تو جن کے یہاں شرک پایا جاتا ہے, عقیدہ توحید کو سن کر ان کے دل تنگ ہوتے ہیں, ان کے چہرے مرجھا جاتے ہیں, لیکن مؤمنین کی صفت یہ ہے کہ وہ عقیدہ توحید سے خوش ہوتے ہیں, عقیدہ توحید سے وہ لوگ خوش ہوتے ہیں. تو میرے بھائیوں, عقیدہ توحید پر بولنا اور اس کو سننا یہ اہل توحید ہی کا کام ہے. عقیدہ توحید یہ ایسی صفت ہے, ایسی چیز ہے, وہ طاقت اور وہ دولت ہے کہ اللہ رب العالمین نے عقیدہ توحید کی اہمیت کا آپ اندازہ لگائیے. اللہ رب العالمین نے اس روئے زمین پر جتنے بھی نبیوں کو بھیجا,
جتنے بھی رسولوں کو بھیجا، اللہ تعالیٰ نے تمام کو حکم دیا کہ عقیدہ توحید کی دعوت دو، تمام کو حکم دیا کہ عقیدہ توحید کی دعوت دو۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قرآن کریم میں، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون، ہم نے جس رسول کو بھی بھیجا اس کی طرف یہ وحی کی کہ دیکھو میرے سوا کوئی معبود نہیں، فاعبدون لہذا تم میری ہی عبادت کرو، لہذا تم صرف اور صرف میری ہی عبادت کرو۔ تو یہ عقیدہ توحید کی اہمیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا، کوئی رسول کوئی پیغمبر ایسا گزرا ہی نہیں کہ جس نے عقیدہ توحید کی دعوت نہ دی ہو۔ قرآن کریم میں رسولوں کے بعض واقعات ذکر ہے، رسولوں کی دعوت کے طریقہ کار بعض رسولوں کا ذکر ہے۔ قرآن کریم اٹھائیں مطالعہ کریں، آپ کو پتہ چلے گا کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے عقیدہ توحید کی دعوت دی، اللہ تعبدوا الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، ایک ایسے معاشرے میں آنکھیں کھولتے ہیں، ایک ایسے سماج میں آنکھیں کھولتے ہیں جہاں بت پرستی عام ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد خود بتوں کو تراشتا ہے اور بتوں کو تراش کر ان کو بیچتا ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا معاملہ بڑا ہی عجیب ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ایسے ماحول میں آنکھیں کھولی کہ جہاں بت پرستی عام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا باپ خود بتوں کو بنا کر تراش کر بیچا کرتا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا معاملہ بہت عجیب ہے، دیکھا بڑا عجیب، کچھ دیر پہلے جو پتھر ہیں انہیں کو تراشا جاتا ہے، ایک خاص شکل و صورت دی جاتی ہے اور پھر اس کے سامنے لوگ جھکنے لگتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ چیز بڑی ہی عجیب لگی، اور پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ کے سامنے بھی اور اپنی قوم والوں کے سامنے بھی عقیدہ توحید کی دعوت دی، یا ابتی لما تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے میرے ابا جان، تم ایسوں کی عبادت کیوں کرتے ہو جو نہ تو سن سکے، جو نہ تو سن سکے اور ولا یسمع ولا یبصر اور نہ ہی دیکھ سکے۔ یا ابتی لما تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا، یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراط سویہ۔ اے ابا جان، میرے پاس ایک ایسا علم آیا ہے جو آپ کے پاس آیا ہی نہیں، لہذا آپ میری بات مانیں، میں آپ کو سیدھی راہ دکھاؤں گا۔ یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیہ۔ اے ابا جان، شیطان کی عبادت نہ کریں، مطلب شیطان کی باتوں میں آ کر غیر اللہ کی عبادت نہ کریں، شیطان تو اپنے رحمان کا نافرمان ہے۔ کون دعوت دے رہے ہیں؟ یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، عقیدہ توحید کی دعوت۔ عقیدہ توحید کی میرے بھائیوں اہمیت کا اندازہ لگائیے، توحید کا اندازہ لگائیے، توحید کی اہمیت کا اندازہ لگائیے۔ توحید مطلب اللہ کو ایک ماننا، توحید مطلب صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرنا، توحید مطلب صرف اور صرف اللہ کے سامنے جھکنا، توحید مطلب جو صفت اللہ کی ہیں وہ اس کی مخلوق میں نہ ماننا۔ اللہ کی جتنی بھی صفتیں ہیں وہ صفتیں صرف اور صرف اللہ میں ماننا، تسلیم کرنا، یہ توحید ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی توحید کی دعوت دے رہے ہیں، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اللہ اکبر جیل میں ہیں۔ میرے بھائیوں، جیل کتنا ہی آرام والا ہو اس میں تکلیف ہوئی ہی ہوتی ہے، جیل جیل ہی ہے۔ ابراہیم حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل میں ہیں، لیکن جیل میں بھی عقیدہ توحید کی دعوت دینا نہیں بھولتے۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل میں ہیں، اپنے جیل والے ساتھیوں کو اپنے پاس بلاتے ہیں اور ان کو عقیدہ توحید کی دعوت دیتے ہیں، یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار۔ اے میرے جیل کے ساتھیوں، یہ بتاؤ متفرق رب بہتر ہے یا ایک رب بہتر ہے جو کہ قہار ہے؟
کئی رب، کبھی اس پہ جھک لیے، کبھی اس در پر جھک لیے، کبھی اس چوکھٹ پہ جھک لیے، کبھی اس چوکھٹ پر جھک لیے، کبھی اس سے مانگا، کبھی اس سے مانگا، یہ بہتر ہے یا صرف اور صرف ایک اللہ کے سامنے جھکنا بہتر ہے؟ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام وفات کا وقت آ گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ وفات کے وقت آدمی کسی خاص چیز کی نصیحت کرتا ہے، کسی خاص چیز کی نصیحت کرتا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کا وقت آیا تو اللہ اکبر، عقیدہ توحید کی اہمیت کا اندازہ لگاؤ کہ اپنی وفات کے وقت بھی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام عقیدہ توحید کی دعوت دینا نہیں بھولے۔ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو اپنے پاس جمع کیا اور کہا، اے بچوں یہ بتاؤ میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ عقیدہ توحید کی اہمیت دیکھیے، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کا وقت، لیکن اپنے پاس جمع کرتے ہیں، قرآن نے نقشہ کھینچا، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، کہا میرے بچوں یہ بتاؤ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا و نحن له مسلمون، کہا ابا جان ہم اسی ایک رب کی عبادت کریں گے جو آپ کا رب ہے، جو اسماعیل کا رب ہے، جو اسحاق کا رب ہے، الہا واحدا جو کہ ایک ہی رب ہے، ہم اس کی عبادت کریں گے، اس ایک رب کی عبادت کریں گے۔ تمام نبیوں نے، تمام رسولوں نے جتنے بھی گزرے اس روئے زمین پر، تمام نے عقیدہ توحید کی دعوت دی، یعنی ایک اللہ کو مانو، ایک اللہ پر ایمان لاؤ، ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کے سامنے جھکو، اسی ایک اللہ کے سامنے جھولیاں پھیلاؤ، اسی ایک اللہ سے دعائیں مانگو، اسی ایک اللہ کو اپنا سب کچھ سمجھو۔ یہ عقیدہ توحید کی دعوت دی تمام نبیوں نے، اور اللہ اکبر، سب سے آخر میں ہمارے اور آپ کے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حکم ہوتا ہے دعوت کا سلسلہ شروع کیجئے، حق بات کو لوگوں تک پہنچانے کا سلسلہ شروع کیجئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی دعوت کا آغاز کرتے ہیں، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو کہو اللہ کے سوا اس کائنات میں کوئی معبود نہیں، تفلحوا کامیاب ہو جاؤ گے۔ اے لوگو، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تملک العرب والعجم، لوگوں کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، عرب بھی تمہارا ہوگا، عجم بھی تمہارا ہوگا، لوگوں عقیدہ توحید کو تھام لو، عقیدہ توحید پر مضبوطی سے عمل کر لو، عقیدہ توحید اپنا لو، تملک العرب والعجم، عرب بھی تمہارا ہو جائے گا، عجم بھی تمہارا ہو جائے گا، عرب بھی تمہارے قبضے میں، عجم بھی تمہارے قبضے میں۔ کون، کس نے کہا؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عقیدہ توحید کو ہم نے کچھ سمجھا ہی نہیں۔ عقیدہ توحید میرے بھائیو، یہ پاور اس میں، کہا تملک العرب والعجم، مسلمانوں عقیدہ توحید بنا لو، عقیدہ توحید اپنا لو، تملک العرب والعجم، عرب بھی تمہارا ہوگا، عجم بھی تمہارا ہوگا۔ میرے بھائیو، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پیشن گوئی کی تھی نا، تو زیادہ عرصہ نہیں گزرا، اس بات کو کہے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں گزرا، آپ انگلیوں پہ لگا سکتے ہیں حساب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے 23 سال، 13 سال مکہ کے اور 10 سال مدینہ کے، 23 سال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کے، 2 سال کتنے ہوئے؟ 25 سال۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خلافت کے 10 یا 10.5 سال، 35 سال، یعنی زیادہ عرصہ نہیں گزرا۔
ابھی 35 سال کا عرصہ گزرا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں، لوگوں نے اپنی نگاہوں سے دیکھ لیا کہ اسلام اس تیزی سے پھیل رہا تھا کہ مکے سے اسلام کی آواز اٹھی، مکے سے عقیدہ توحید کی آواز اٹھی تو مدینہ پہنچی، اور پھر اہل عرب سے، عرب کی سرزمین سے نکلتی ہوئی وہ آواز، وہ اسلام کی آواز افریقہ کے جنگلوں میں پھیلتی ہوئی روم پہنچی، فارس پہنچی، اور پھر یورپ کے ایوانوں میں بھی پہنچنے لگی۔ زیادہ عرصہ گزرا، حضرت عمر فاروق کے زمانے میں لوگوں نے دیکھ لیا، حضرت عمر فاروق کے زمانے میں یہ ملک فتح ہو رہا ہے، وہ ملک فتح ہو رہا ہے۔ یہ سمجھو جیسے کوئی بچہ ہو چھوٹا سا، اور جوان ہونے کے بعد وہ کہے بھائی بچپن میں میں نے مولوی صاحب سے ایک بات سنی تھی اور آج اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ زیادہ عرصہ نہیں گزرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 35 سال پہلے پیشن گوئی کی تھی، عقیدہ توحید کو اپنا لو، عرب بھی تمہارا ہو جائے گا، عجم بھی تمہارا ہو جائے گا۔ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں مسلمانوں نے اپنی نگاہوں سے دیکھ لیا، مکہ نبی کے ماننے والوں کا ہو گیا، مدینے پر اسلام کا پرچم لہرانے لگا، افریقہ کے جنگلوں میں مسلمانوں کی حکومت ہونے لگی۔ 35 سال پہلے جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشن گوئی کی تھی، ابو جہل چیخا اور چلایا تھا، اس نے کہا تھا کھانے کے لیے روٹیاں نہیں، بیٹھنے کے لیے چٹائی نہیں، اور بات یہ کرتا ہے کہ عرب تمہارا ہو جائے گا، عجم تمہارا ہو جائے گا، لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے تو نہیں کہا تھا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، اس ذات نے کہلوایا تھا جس کے کنٹرول میں پوری کائنات ہے۔ اور پھر 35 سال کے بعد لوگوں نے اسلام کو پھیلتا ہوا تیزی کے ساتھ اپنی نگاہوں سے دیکھ لیا، ہم نے اس کی پاور سمجھی ہی نہیں، عقیدہ توحید کی پاور۔ یہ طاقت میں نے کہاں کی بتائی؟ دنیا کی، آخرت میں کیا ہوگی اس کی پاور؟ عقیدہ توحید کا آخرت میں وزن دیکھیے، آخرت میں اس کا وزن یہ ہے میرے بھائیوں کہ ایک پلڑے میں عقیدہ توحید ہوگا اور دوسرے پلڑے میں تمام اعمال رکھ دیے جائیں تو عقیدہ توحید والا پلہ بھاری ہوگا۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، الادب المفرد میں یہ حدیث ہے امام بخاری رحمہ اللہ کی، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کا جب وقت آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی، کہا اوصی کا بقول لا الہ الا اللہ، میرے بیٹے میں تمہیں لا الہ الا اللہ کی وصیت کرتا ہوں، فَإِنَّهَا لَوْ وُزِعَتْ فِي كِفَّةِ الْمِيزَانِ وَوُزِعَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ فِي كِفَّةٍ لَرَجَحَتْ بِهِنَّ، اس لیے کہ اگر لا الہ الا اللہ کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور زمین و آسمان پوری کائنات کو دوسرے پلے میں رکھ دیا جائے، لَرَجَحَتْ بِهِنَّ، تو یہ عقیدہ توحید لا الہ الا اللہ والا پلہ بھاری ہو جائے گا، لَرَجَحَتْ بِهِنَّ، یہ اس کی پاور ہے۔ میرے بھائیوں، مسلمانوں نے عقیدہ توحید کی اہمیت سمجھی ہی نہیں، جو عقیدہ، جو دولت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دے کر گئے تھے، افسوس کہ مسلمانوں کی اکثریت اس عقیدے سے دور ہو گئی، مسلمانوں کے عقیدے میں شرک نے اپنے لیے جگہ بنا لی اور مسلمانوں کے عقیدے میں شرک داخل ہو گیا۔ اب آپ لوگ چونکیں گے کہ یہ بڑی عجیب بات، مسلمان اور شرک، مسلمان کیسے شرک کر سکتا ہے؟ مسلمان کہتے ہیں نا، جو لوگ، جن لوگوں کے یہاں شرک پایا جاتا ہے وہ بھی کہتے ہیں ہم تو اللہ کو مانتے ہیں، ہم کیسے شرک کر سکتے ہیں؟ آئیے یہ دیکھیں کیا مسلمان شرک کر سکتا ہے یا نہیں۔ سب سے پہلی دلیل قرآن کریم سے، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، بہت سارے لوگ اللہ پر ایمان لانے کے باوجود مشرک ہیں۔ کیا کہا اللہ نے؟ اللہ پر ایمان لانے کے باوجود مشرک ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ آدمی اللہ کو بھی مانتا ہو اور اس کے باوجود مشرک ہو، یہ ممکن ہے کہ آدمی کا ایمان اللہ پر ہو اور اس کے باوجود وہ مشرک ہو، ایسا ہو سکتا ہے۔ تو پہلی دلیل ہم نے قرآن کریم سے دی کہ اللہ کو مان لینا صرف کافی نہیں،
اللہ کو ماننے کے بعد بھی ایک آدمی شرک میں مبتلا ہو سکتا ہے، جیسا کہ قرآن کریم کی اس آیت سے پتہ چلا۔ دوسری دلیل حدیث پاک سے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعهم الله فيه، رواه مسلم في کتاب الجنائز، مسلم شریف کی حدیث ہے۔ کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو بھی مسلمان مرتا ہے، جس مسلم کا بھی انتقال ہوتا ہے، مرتا ہے، اگر اس کے جنازے پر 40 لوگ نماز پڑھیں، کیسے 40 لوگ؟ پھر آپ نے صفت بیان کی ان کی، لا یشرکون باللہ شیئا، ایسے 40 لوگ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتے ہوں، تو آپ نے فرمایا الا شفعہم اللہ فی، اس آدمی کی سفارش، اس آدمی کی سفارش اس کے حق میں ان لوگوں کی قبول کی جاتی ہے، یعنی اس کی بخشش کر دی جاتی ہے، اس کے گناہوں کو معاف کیا جاتا ہے۔ دیکھیں حدیث میں آپ نے کیا فرمایا، 40 ایسے لوگ نماز جنازہ پڑھیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتے ہوں۔ نماز جنازہ پڑھنے والے مسلمان پہلے سے مسلم ہی ہوں گے، ظاہر سی بات ہے نماز جنازہ وہی لوگ پڑھیں گے جو مسلمان ہوں گے، غیر مسلم تو پڑھیں گے نہیں، نماز جنازہ پڑھنے والے مسلمان ہی ہوں گے۔ لیکن آپ نے فرمایا ایسے مسلمان جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتے ہو، اس سے پتا چلا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات میں یہ اشارہ دے رہے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ نماز جنازہ پڑھنے والے نام سے تو مسلمان ہو، لیکن ایسے مسلمان ہو جو اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، ان کا نام مسلمانوں والا ہو، ان کا نام مسلمانوں والا ہو، وہ قرآن پر ایمان رکھتے ہو، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان رکھتے ہو، ایسا ہو سکتا ہے لیکن ان کے عقیدے میں شرک پایا جاتا ہو، اپنے عمل سے وہ شرک کا ارتکاب کرتے ہو۔ اس لیے آپ نے وضاحت کی، لا یشرکون باللہ شیئا، 40 ایسے لوگ جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں۔ اس سے پتا چلا کہ مسلمان بھی شرک کر سکتے ہیں، اس لیے شرک کی پہچان ضروری ہے۔ لوگ کیا کہتے ہیں، ارے تم ہم سے کہتے ہو شرک شرک شرک، ہم تو اللہ کو مانتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ غلط فہمی ذہن سے نکال دیجئے، کسی کے ذہن میں یہ غلط فہمی نہیں رہنی چاہیے کہ ہم تو اللہ کو مانتے ہیں، ہم کیسے شرک کر سکتے ہیں، یہ غلط فہمی کسی کے ذہن میں نہیں ہونی چاہیے۔ آپ مکہ والوں کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں، کیا مکہ والے اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے تھے؟ کیا مکہ والے اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے تھے؟ مکہ والے اللہ تعالیٰ کو مانتے تھے، مکہ والے اللہ تعالیٰ کو مانا کرتے تھے۔ اور کیسے مانا کرتے تھے میرے بھائی؟ بس یوں ہی کہ اللہ تعالیٰ کا وجود ہے، ایسے ہی کہ انہوں نے ایک عقیدہ بنا رکھا ہو کہ اللہ تعالیٰ ہے، صرف اسی طرح نہیں۔ قرآن کریم اٹھا کر دیکھو، وہ مشرکین مکہ بتوں کی عبادت کرنے والے اللہ رب العالمین کو کس طرح سے مانا کرتے تھے، اپنا پیدا کرنے والا۔ قرآن میں وضاحت ہے، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اگر آپ ان سے پوچھیں، اگر آپ ان سے سوال کریں، من خلقهم، ان مشرکین مکہ سے پوچھیں ان کو پیدا کس نے کیا ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو یہ ضرور بالضرور جواب دیں گے اللہ نے پیدا کیا ہے۔ تو میں یہ بتا رہا تھا کہ لوگوں میں کنفیوژن کیا ہے عوام میں، کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، ہم کیسے شرک کر سکتے ہیں۔ میں نے بتایا کہ اللہ کو مان لینا کافی نہیں، مشرکین مکہ وہ بھی اللہ کو مانا کرتے تھے، اور قرآن میں ہے کہ اگر ان سے سوال کرو، مکہ والوں سے سوال کرو، تم کو پیدا کس نے کیا، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، عربی گرامر جاننے والے جانتے ہیں کہ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ کا ترجمہ یہ ہوگا کہ ضرور بالضرور یہی کہیں گے، یعنی اس کے علاوہ ان کا کوئی اور جواب ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ نے پیدا کیا۔ مشرکین مکہ کا عقیدہ تھا کہ زمین و آسمان کو پیدا کرنے والا اللہ ہے، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان سے سوال کریں
زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ یہ جواب دیں گے اللہ۔ مشرکین مکہ کا عقیدہ تھا سورج اور چاند اللہ کے اختیار میں ہے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، آپ ان سے پوچھو زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا کون ہے، وہ کون ہے جس کے اختیار میں سورج ہے، جس کے اختیار میں چاند ہے؟ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، یہ جواب دیں گے اللہ۔ مشرکین مکہ کا عقیدہ تھا قل من یرزقکم من السماء والارض، آسمان سے روزی دینے والا اللہ ہے۔ مشرکین مکہ کا عقیدہ تھا پیدا کرنے والا اللہ، زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا اللہ، سورج اور چاند اللہ کے اختیار میں۔ میرے بھائیوں، اس کے باوجود قرآن انہیں مشرک کہتا ہے، قرآن انہیں کافر کہتا ہے۔ وہ تو اللہ کو مانا کرتے تھے، اللہ کو اپنا پیدا کرنے والا، زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا وہ لوگ مانا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے دیکھیے اللہ تعالیٰ کو وہ اپنی مصیبتوں میں پکارتے بھی تھے۔ قرآن کریم سے اس کی دلیل، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، جب یہ لوگ کشتی میں سوار ہوتے ہیں تو صرف اللہ کو پکارتے ہیں، اگر کشتی میں کوئی مصیبت آ جائے تو صرف اللہ کو پکارتے ہیں۔ حضرت اکرمہ بن ابی جہل، فتح مکہ کا موقع ہے، حضرت اکرمہ نے ابھی مسلمان نہیں ہوئے، سوچا کہ مکہ سے بھاگ جاؤں، کہیں جا کر پناہ لے لوں، سوچا مسلمان کو ہم نے بہت ستایا، اب یہ لوگ بدلہ لیں گے۔ اکرمہ بن ابی جہل بھاگ گئے، فتح مکہ سے بھاگ گئے، ایک کشتی میں سوار ہوئے۔ جب کشتی میں سوار ہوئے اور کشتی چلی تو جب بیچ راہ میں کشتی پہنچی، بیچ سمندر میں، کشتی میں بھنور آ گیا، ڈوبنے لگی کشتی۔ اب جیسا کہ ان لوگوں کی عادت تھی اہل عرب کی، ان لوگوں نے کہا ایک دوسرے سے اخلصوا لربکم الدعاء فانه لا ينجي ها هنا الا هو، اس کشتی میں صرف اور صرف اللہ کو پکارو۔ کون کہہ رہا یہ؟ مسلمان نہیں، مشرکین مکہ۔ اخلصوا لربکم الدعاء، یہاں پر صرف اور صرف اپنے رب کو پکارو، فَإِنَّهُ لَا يُنْجِي هَا هُنَا إِلَّا هُو، اس لیے کہ یہاں پر اس کے علاوہ کوئی نجات نہیں دے سکتا۔ کون کہہ رہا ہے؟ مشرک۔ یہاں پر صرف اللہ کو، اپنے رب کو پکارو، یہاں پر اس کے علاوہ کوئی نجات نہیں دے سکتا۔ حضرت اکرمہ نے سوچا یہ کیا معاملہ، جس چیز سے بھاگ کر آ رہا ہوں، اللہ کے نام سے بھاگ رہا ہوں، بیچ سمندر میں کشتی میں اسی اللہ کا نام سن رہا ہوں۔ فوراً حضرت اکرمہ بن ابی جہل پکار اٹھے واللہ لئن کان لا ینجی فی البحر غیرہ فانہ لا ینجی فی البر ایضا غیرہ، اللہ کی قسم اگر اس سمندر میں اس اللہ کے سوا کوئی نجات نہیں دے سکتا تو پھر خشکی میں بھی اللہ کے علاوہ کوئی نجات نہیں دے سکتا۔ میرے بھائیوں، مشرکین مکہ ذرا غور کرو، اللہ کو مانا کرتے تھے، اپنا پیدا کرنے والا، زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا، سورج اور چاند کا مالک اللہ کو مانا کرتے تھے، اور اگر آپ حدیث کا مطالعہ کریں، حدیث کا حوالہ ہم دیں گے، مشرکین مکہ نے کعبے کی تعمیر کی، جب کعبے کا ایک حصہ ڈھا گیا اس کی تعمیر کی، مشرکین مکہ نماز پڑھا کرتے تھے، مشرکین مکہ روزہ رکھا کرتے تھے، مشرکین مکہ نذر مانا کرتے تھے، مشرکین مکہ یہ تمام نیک کام کیا کرتے تھے حدیث سے حوالے، اس کے باوجود انہیں مشرک کیوں کہا گیا؟ یہ ہے سوال سمجھنے کا، آخر انہیں مشرک کیوں کہا گیا؟ مشرک کہے جانے کی ان کی وجہ ایک تھی، مکہ والے یہ تمام چیزیں تو مانا کرتے تھے لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی کچھ دوسری ہستیوں کو بھی مانا کرتے تھے۔ دیکھیے یہ ہے پوائنٹ، کچھ دوسری ہستیوں کو بھی مشرکین مکہ اللہ کے سامنے جھکا کرتے تھے، وہیں وہ اپنے دوسرے معبودوں کے سامنے بھی جھکا کرتے تھے۔ مشرکین مکہ وجعلوا للہ مما زرع من الحرث والانعام نصیبا فقالوا هذا للہ بزعمهم وهذا للشرکائنا، مشرکین مکہ اپنی کھیتی کا ایک حصہ اللہ کے لیے مقرر کیا کرتے تھے تو کھیتی کا دوسرا حصہ اپنے دوسرے معبودوں کے لیے مقرر کیا کرتے تھے۔ مشرکین مکہ
ایک طرف اللہ کے لیے جانوروں کو ذبح کرتے، وہیں دوسری طرف اپنے معبودوں کے لیے بھی جانوروں کو چھوڑا کرتے تھے۔ اللہ کو انہوں نے چھوڑا نہیں تھا، اللہ کے لیے ذبح کرتے، اللہ کے لیے خرچ کرتے، اللہ کے لیے نماز پڑھتے، لیکن معاملہ یہ تھا کہ اللہ کے ساتھ وہ دوسری ہستیوں کو بھی پکارا کرتے تھے، اللہ نے انہیں مشرک کہا۔ ورنہ آپ اس بھلائے میں رہے، ہم تو نماز پڑھتے ہیں، ہم تو اللہ کو مانتے ہیں۔ مشرکین مکہ کو مشرک کہے جانے کی وجہ، اچھا یہاں ایک اور بات میرے بھائیوں سنیں اور سوچیں کہ ہمارے حالات سے وہ حالات کس قدر میل کھا رہے ہیں۔ مشرکین مکہ دوسروں کو کیوں مانا کرتے تھے؟ ایک اہم پوائنٹ، جب وہ اللہ کو مانتے تھے تو وہ دوسروں کو کیوں مانا کرتے تھے؟ مشرکین مکہ ان غیر اللہوں کے سامنے کیوں جھکا کرتے تھے؟ قرآن کریم میں اس کا بھی جواب موجود ہے، دو جواب، دو وجہ سے۔ مشرکین مکہ اتنے پاگل نہیں تھے کہ وہ ان بتوں کو یہ سمجھتے ہوں کہ انہوں نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے، نہیں۔ ایک جواب تو ان کا سورہ زمر آیت نمبر 3 میں ہے، مشرکین مکہ کا، وہ کہتے تھے ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، دیکھو ہم ان کی عبادت صرف اس وجہ سے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے، یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے، ہم اللہ سے دور ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہم اللہ سے دور ہیں۔ یہ جو ہیں یہ ہستیاں، یہ بزرگ ہستیاں، یہ شخصیات، یہ اللہ کے قریب ہیں، تو ہم ان کے سامنے اس وجہ سے جھکتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے۔ اور دوسرا جواب ان کا سورہ یونس آیت نمبر 18 میں، وہ کہتے تھے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، کہتے تھے کہ دیکھو یہ ہستیاں جو ہیں کہ جن کی ہم عبادت کرتے ہیں، یہ اللہ کے یہاں ہمارے سفارشی بنیں گے، ہمارے سفارشی بنیں گے، ہم گنہگار، سیاہ کار، اللہ ہماری نہیں سنے گا، ان کی سن لے گا، اس لیے ہم نے ان کا دامن تھام رکھا ہے، اس لیے ہم ان کا دامن پکڑ کر مچل جائیں گے تو یہ ہمیں بخشوا دیں گے۔ ہاؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، اللہ کے یہاں یہ ہمارے سفارشی بنیں گے۔ میرے بھائیوں ذرا غور کرو، یہی جملے، یہی منطق جو مشرکین مکہ کی تھی، کیا آج مسلمانوں کی طرف سے سننے کو نہیں ملتی؟ جب ان سے کہو کہ اللہ کے سوا تم ان غیر اللہوں کے سامنے کیوں جھکتے ہو، اللہ کے سوا تم ان اللہ کے بندوں کے سامنے کہ جو انتقال کر چکے کیوں سجدہ کرتے ہو، ان سے کیوں جھولیاں پھیلاتے ہو، ان سے فریادیں کیوں کرتے ہو، تو ان کے پاس بھی یہی منطق و لوجک ہوتی ہے، وہ بھی یہی کہتے ہیں، کہتے ہیں یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے یہاں ہمارے سفارشی بن جائیں گے۔ اس وجہ سے وہی بات، وہی منطق آج بھی سننے کو ملتی ہے۔ آئیے قرآن کریم سے پوچھیں، کیا اللہ رب العالمین نے ان کی اس منطق کو قبول کیا؟ اگر اللہ نے ان کی اس منطق کو قبول کیا تو ہم بھی آج کے مسلمانوں کی اس منطق کو قبول کر لیں گے، اور اگر اللہ نے ان کی اس منطق کو نہیں مانا تو پھر آج کے مسلمانوں کی بھی یہ منطق قابل قبول نہیں ہے۔ کہ اللہ نے ان کی منطق قبول کی کہ چلو کوئی بات نہیں، نام تو میرا ہی لے رہے ہیں، مجھ پر ایمان ہے، سب کچھ مانتے ہیں، تھوڑا گھوم کر آئیں گے دوسری ہستیوں کے ذریعے لیکن پہنچیں گے تو مجھ تک ہی، نہیں۔ قرآن کریم میں ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العالمین نے فتویٰ لگایا ایسے لوگوں پر، جو کن لوگوں پر فتویٰ؟ جو اللہ کو بھی مانتے تھے اور غیر اللہ کو بھی۔ جو اللہ کو نہیں مانتے وہ تو ہیں ہی، وہ تو ہیں ہی کافر، لیکن جو اللہ کو بھی مانتے تھے اور اللہ کے سوا کو بھی مانتے تھے، قرآن نے فتویٰ لگایا، فتوے کے الفاظ، وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، اس شخص سے بڑا گمراہ کون ہوگا، یعنی وہ آدمی، وہ شخص سب سے بڑا گمراہ ہے جو اللہ کے سوا ان کو پکارے جو قیامت تک اس کی پکار کو نہیں سن سکتے، اس کی پکار کا جواب نہیں دے سکتے، اس کی پکار کو قبول نہیں کر سکتے۔ قرآن نے کیا فتویٰ لگایا ایسے لوگوں پر؟ یہ سب سے بڑے گمراہ ہیں۔
جو غیر اللہ کے سامنے جھکتے ہیں، جو غیر اللہ سے فریاد کرتے ہیں، جو غیر اللہ سے فریاد کر کر اپنے عقیدہ توحید کو برباد کرتے ہیں، جو غیر اللہ کے سامنے جھک کر غیر اللہ سے مانگ کر شرک کا ارتکاب کرتے ہیں، فرمایا قرآن نے ومن اضلوا، یہ سب سے بڑے گمراہ ہیں۔ دیکھیں ایک اور آیت قرآن کریم کے سلسلے میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون، اللہ کے علاوہ یہ جن کو پکارتے ہیں، اللہ کے علاوہ یہ جن سے دعائیں کرتے ہیں، انہوں نے کچھ بھی پیدا نہیں کیا۔ کنہوں نے؟ انہوں نے جنہیں پکارا جا رہا ہے، لا یخلقون، لا یخلقون شیئا، انہوں نے کچھ بھی پیدا نہیں کیا، وهم یخلقون، یہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں، اموات، یہ مردہ ہیں، کہاں کے الفاظ ہیں یہ؟ قرآن کے، اموات، یہ مردہ ہیں، غیر احیاء، زندہ نہیں ہیں، غیر احیاء، زندہ نہیں ہیں، وما یشعرون ایان یبعثون، انہیں تو یہ احساس تک نہیں کہ انہیں اٹھایا کب جائے گا، یہ تک نہیں معلوم۔ اور دیکھیں قرآن کریم نے ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہا جو اللہ کے سوا دوسروں کے سامنے جھولیاں پھیلا کر شرک میں پھنستے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں ایک اور جگہ قرآن کریم میں ارشاد فرمایا والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر، اللہ کے سوا تم جن کو پکارتے ہو، ما یملکون من قطمیر، یہ قطمیر کے بھی مالک نہیں۔ یہ قطمیر کیا ہے؟ عربی زبان میں قطمیر کہتے ہیں ایک تنکے کو، جو معمولی سا تنکا ادھر ادھر پڑا ہوتا ہے، اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں قطمیر۔ اور آپ کھجور وغیرہ کھاتے ہیں یا چھوارا، اس کو جب آپ پھاڑیں گے کھجور کو تو اس کو پھاڑ کر دیکھیں گے، اس میں جو معمولی سا جالا ہوتا ہے، معمولی سا جالا، عربی زبان میں اس کو بھی قطمیر کہا جاتا ہے، اس کو بھی قطمیر۔ اللہ اکبر، اللہ رب العالمین نے اس جالے کی بات کی، اس تنکے کی بات کی، والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر، جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، جن سے دعائیں کرتے ہو، وہ کھجور کی گٹھلی کے اندر جو معمولی سا جالا ہے، کمزور سا، اس کے بھی مالک نہیں۔ ان تدعوهم لا یسمعوا دعاءکم، اگر تم انہیں پکارو تو یہ تمہاری پکار کو سنتے ہی نہیں، ولو سمعوا، اور اگر چلو سن بھی لے، مستجاب لکم، تو یہ تمہاری دعا قبول نہیں کر سکتے۔ اس آیت کی میں مثال دیا کرتا ہوں، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے مثال کیسے دی ہے، جیسے ایک آدمی چوری کر رہا ہو، آپ اسے پکڑ لیں، چوری کرتا ہے، اس کے ماریں تھپڑ، چوری کرتا ہے، اب وہ کسی کو بلا رہا ہو، پکار رہا ہو اپنے دوست کو، میرا زید بھائی، میرا زید بھائی، پکار رہا ہو، آپ اس کے دو تھپڑ اور ماریں اور کہیں کہ زید تیری بات کو سن ہی نہیں رہا، تو اپنے جس دوست کو پکار رہا ہے وہ تیری بات کو سن ہی نہیں رہا، وہ تو دور ہے دوسرے شہر میں، پھر آپ اس کے دو اور ماریں اور کہیں چل اگر وہ تیری بات کو سن بھی لے، وہ تیری بات کو اگر سن بھی لے تو تیری اب مدد نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے بالکل اسی انداز میں کہا کہ اللہ کے سوا تم جن کو پکارتے ہو وہ تمہاری پکار کو سنتے ہی نہیں، وہ تمہاری پکار کو سنتے ہی نہیں، ولو سمعو، اور چلو مان لو، ایسا ہے نہیں لیکن تھوڑی دیر کے لیے مان لو کہ وہ اگر تمہاری بات کو سن لیں، مستجاب لکم، تو تمہاری بات کو قبول نہیں کر سکتے، تم جو کچھ ان سے مانگ رہے ہو وہ تمہیں دے نہیں سکتے۔ کتنے پیارے انداز میں، ایک اور آیت پیش کروں اس سلسلے میں، اور آیت میں اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے ایک عقیدہ توحید کو سمجھانے کے لیے، دیکھیں کتنی عمدہ مثال اللہ رب العالمین نے پیش کی، اور مثال دینے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف لوگوں کو متوجہ کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایہا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ، اے لوگو ایک مثال دی جا رہی ہے، ذرا غور سے سننا، ایک مثال پیش کی جا رہی ہے، ذرا غور سے سننا،
ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا، یقینا تم اللہ کے علاوہ جن کو پکارتے ہو، لن يخلقوا ذبابا، وہ ہرگز ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ میرے بھائیو، آیت کے اس مقام پر ٹھہر کر تھوڑی دیر کے لیے ذرا غور کرو، اللہ رب العالمین اگر چاہتا تو اپنی کائنات میں کسی اور چیز کا نام لے سکتا تھا، اللہ اپنی کسی بڑی چیز کا نام لے کر کہہ سکتا تھا کہ یہ لوگ آسمان نہیں پیدا کر سکتے، جیسے ہم نے زمین پیدا کی یہ ایسی زمین پیدا نہیں کر سکتے، یہ انسان پیدا نہیں کر سکتے، یہ ہماری طرح کی ہوائیں نہیں چلا سکتے، لیکن اللہ رب العالمین نے بڑی چیزوں کو چھوڑ کر ایک چھوٹی سی مخلوق مکھی کا ذکر کیا تاکہ لوگوں کے ذہن میں، لوگوں کی کھوپڑی میں یہ بات بیٹھ جائے کہ جب یہ مکھی پیدا نہیں کر سکتے تو کوئی اور چیز کیا پیدا کریں گے، جب یہ مکھی پیدا کرنے پر بھی قادر نہیں تو یہ تمہیں دوسری بڑی بڑی چیزیں کیا دیں گے، یہ تمہیں اولادیں کیا دیں گے، یہ تمہاری بزنس اور کاروبار کیا چمکائیں گے۔ اللہ نے ایک مکھی کا ذکر کیا، لن یخلقوا ذبابا، یہ ہرگز ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اور پھر فرمایا ولا وجتمعوا له، ان میں سے کوئی ایک مکھی تو کیا پیدا کرے گا، اگر یہ سب کے سب مل جائیں، اس در والے بھی، اس در والے بھی، اس آستانے والے بھی، اس آستانے والے بھی، اس روئے زمین پر اللہ کے سوا جتنوں کو پکارا جا رہا ہے، سب کے سب مل جائیں اور سب کے سب مل کر ایک مکھی پیدا کرنا چاہیں، ولا وجتمعوا له، ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے۔ اللہ کتنی بڑی بات کہہ دی، یہ بڑی بڑی چیزیں مانگ رہے ہیں، ہمیں فلاں چیز دے دو، یہ مسلمان اپنا عقیدہ برباد کرنے کے لیے کیا کیا مانگ رہا ہے، اللہ نے کہا ایک مکھی، سارے غیر اللہ مل جائیں نہیں پیدا کر سکتے۔ اور دیکھو مکھی پیدا کرنا تو بڑی بات، اللہ نے پھر اور اس سے معمولی بات کہی، فرمایا مکھی تو کیا پیدا کریں گے، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، اگر مکھی ان کے کھانے میں سے تھوڑا سا لے کر اڑ جائے، وہ جو تم چڑھاوے چڑھاتے ہو ان پر، سوچیں مکھی کتنا لے کر اڑے گی، مکھی کی خوراک کتنی ہوگی، منہ میں اس کا کتنا سا آئے گا، معمولی سا۔ فرمایا مکھی اگر بیٹھ جائے اور تھوڑا سا لے کر اڑ جائے، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، تو یہ اس مکھی سے چھڑا بھی نہیں سکتے، تو یہ کہاں لے کر اڑ رہی ہے، چھڑا بھی نہیں سکتے، اتنے بے بس، ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی کمزور اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے، طاقتور ذات اللہ کی ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ اور کس طرح سمجھائے گا، اللہ تعالیٰ نے کتنی وضاحت کے ساتھ حقیقت کھول دی، کتنی وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا کہ اللہ کے علاوہ تم جن کو پکارتے ہو، لوگوں جن کے سامنے تم جھولیاں پھیلاتے ہو، یہ تمہاری فریاد نہیں سنتے، دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ میرے بھائیوں، اب میں اپنی تقریر کو ختم کر رہا ہوں، آخر میں ایک چیز کہ میرے بھائیوں، آخر ایسا کیوں ہے کہ ہم مسلمان کہ جن کے پاس عقیدہ توحید سب سے بڑی دولت تھی، اسلام کا سب سے بڑا امتیاز، اسلام کی شان عقیدہ توحید، کسی اور مذہب میں یہ چیز نہیں پائی جاتی، اسلام کی اگر سب سے بڑی دولت ہے تو عقیدہ توحید ہے۔ مسلمانوں کو یہ فخر حاصل تھا کہ وہ کہہ سکتے تھے کہ ہم اس دھرم اور مذہب کے ماننے والے ہیں جس میں صرف ایک اللہ کے سامنے جھکا جاتا ہے، جس میں صرف ایک اللہ سے مانگا جاتا ہے، جس میں صرف ایک اللہ کی عبادت کی جاتی ہے۔ لیکن وائے ناکامی، متاع کاروا جاتا رہا، ہائے افسوس، مسلمانوں نے عقیدہ توحید کو ایسا چھوڑا کہ اب وہ غیر مسلموں کے سامنے کھڑے ہو کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم صرف ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ سامنے والا کہے گا، بھائی صاحب کس منہ سے آپ یہ بات کہہ رہے ہو، ہم تو دیکھتے ہیں تمہارے مسلمان بھائیوں کو، وہ بھی قبروں پر جھکتے ہیں، ہم کھڑے کے سامنے جھکتے ہیں، وہ پڑے کے سامنے جھکتے ہیں، تم ہم سے افضل کہاں ہو گئے، اگر ہم پتھروں سے مانگتے ہیں تو ہم مسلمانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ مٹی سے مانگتے ہیں۔ کہنے کے لائق رہے مسلمان، کہنے کے لائق رہے کہ ہم میں یہ امتیاز ہے، سامنے والا کہے گا کس منہ سے کہہ رہے ہو۔
سامنے والا آپ کو دسیوں شہر گنا دے گا، وہ کہے گا اجمیر جا کر دیکھ لو، وہ کہے گا کلیئر جا کر دیکھ لو، وہ کہے گا فلاں درگاہ پر جا کر دیکھ لو۔ اے مسلمان، تو کس منہ سے کہتا ہے کہ اسلام میں شرک نہیں ہے؟ تو کس منہ سے ہم کو کوستا ہے؟ تو کس منہ سے ہمیں غلط کہتا ہے؟ ان جگہوں پر جا کر دیکھ لے، لاکھوں مسلمان مٹی کے سامنے جھکتے ہیں، پھر اگر ہم بت کے سامنے جھکتے ہیں تو تم ہمیں غلط کیسے کہتے ہو؟ کہے گا مسلمان نہیں کہہ سکتا۔ میرے بھائیوں، افسوس کی بات، اللہ کرے پھر سے مسلمان اسی حالت میں لوٹ آئے کہ فخر کے ساتھ کہیں کہ ہمارے پاس وہ دولت ہے، ہمارے مذہب میں وہ دولت ہے جو کسی کے پاس نہیں پائی جاتی۔ مولانا الطاف حسین حالی، عقیدہ توحید کے موضوع پر تقریر ہو اور مولانا الطاف حسین حالی کے اشعار نہ سنائے جائیں، میرے بھائیوں بات ادھوری رہ جائے گی۔ آئیے مولانا الطاف حسین حالی کے اشعار آپ حضرات کے سامنے پیش کر دوں۔ مولانا الطاف حسین حالی رحمہ اللہ، انہوں نے جب مسلمانوں کی یہ حالت دیکھی کہ ہائے کلمہ پڑھنے والے یہ مسلمان شرک میں مبتلا ہیں، ایک اللہ کو ماننے والے یہ نبی کی امت قبروں پر جھکتی ہے، تو مولانا الطاف حسین حالی نے بڑے ہی طنزیہ لہجے میں کہا تھا، انہوں نے کہا تھا، کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، جھکے آگ پر بحر سجدہ تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر۔ انہوں نے کہا غیر بت کی پوجا کرتا ہے تو آپ اسے کافر کہتے ہو، کوئی ستاروں میں تقدیر کا عقیدہ رکھے کہ ستاروں میں تقدیر پائی جاتی ہے آپ اسے کافر کہتے ہو، کوئی آگ پر جھکتا ہے آپ اسے کافر کہتے ہو۔ کہا سب لوگ کافر ہو گئے اس وجہ سے کہ وہ غیر اللہ کے سامنے جھکتے ہیں، کہا مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سے جن کی چاہیں، مسلمانوں کے لیے راہیں کشادہ ہیں، وہ جس کی چاہے پرستش کریں، غیر اگر یہ کام کرے وہ کافر ہو جاتا ہے، لیکن مسلمانوں کے لیے دروازے کھلے ہوئے ہیں، وہ یہ کام کر سکتے ہیں، وہ پرستش جس کی چاہے کر سکتے ہیں، وہ مزاروں پہ دن رات نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے، نہ ایمان جائے، وہ مزاروں پہ چادریں چڑھا جا سکتے ہیں، وہ شہیدوں سے جا جا کر دعائیں مانگ سکتے ہیں، کوئی فرق نہیں آتا، غیر بت کے سامنے جھکتا ہے کافر ہو جاتا ہے، اور مسلمان غیر اللہ کے سامنے جھک کر اس کے ایمان میں کوئی فرق نہیں آتا۔ اور پھر کہتے ہیں مولانا الطاف حسین حالی ایک ٹھنڈی آہ بھرتے ہیں، وہ دی جس سے توحید پھیلی جہاں میں، ہوا جلوہ گر حق زمین و زمان میں، رہا شرک باقی نہ وہم و گما میں، وہ بدلا گیا آ کے ہندوستان میں۔ انہوں نے کہا وہ دین اسلام جس کی وجہ سے پوری دنیا میں توحید پھیلی، وہ اسلام جس نے شرک کی جڑوں کو کاٹا، جس نے شرک کو ختم کیا، اللہ اکبر، وہی اسلام جب ہندوستان میں آتا ہے اس کی شکل و صورت بدل جاتی ہے، پھر اس اسلام کے ماننے والے غیر اللہ کے سامنے بھی جھکتے ہیں، پھر اس اسلام کے ماننے والے غیر اللہ کے سامنے جھولیاں بھی پھیلاتے ہیں، اور پھر بھی وہ مسلمان رہتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اللہ کرے ہم لوگ عقیدہ توحید، تمام کے تمام مسلمان عقیدہ توحید پر پھر سے پلٹ آئیں، شرک کو چھوڑ دیں۔ شرک، آخری بات میرے بھائیوں، شرک معمولی چیز نہیں، شرک ایسی چیز ہے اللہ کی قسم یہ آپ کی عبادت کو ختم کر کے رکھ دے گا۔ شرک، آپ ممبئی میں سجدے تو دور کی بات ہے، اگر عقیدے میں شرک پایا جاتا ہے کوئی شخص حرم میں جا کر سجدے کرے جنت میں نہیں داخل ہو سکتا، حرم میں جا کر سجدے کرے، ممبئی کی بات چھوڑ دیجئے، اگر وہ شرک کرتا ہے اس کے سجدے اس کے کام نہیں آئیں گے، اگر شرک کرتا ہے اس کی حج، اس کا روزہ، اس کی زکات، اس کی خیرات سب کی سب اس کے منہ پہ مار دی جائے گی۔ اور میرے بھائیوں، میں اور آپ کون ہوتے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے میرے بھائیوں قرآن کریم میں پورے 24 صرف اور صرف 24 نبیوں کا نام ہے، اللہ نے دنیا میں بہت سارے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، لیکن اللہ تعالی نے ایک جگہ ان رسول، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں صرف 24 نبیوں اور رسولوں کا نام لیا، اللہ
اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ 24 میں سے 18 کا نام لے دیا یعنی اکثریت کا ذکر کر دیا. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا كُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. میرے بھائیو اللہ نے 24 میں سے 18 نبیوں اور رسولوں کا نام ایک جگہ لے دیا اور لینے کے بعد فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اگر یہ انبیاء کی جماعت بھی شرک کرتی ان کے تمام اعمال ضائع و برباد ہو جاتے. اگر یہ انبیاء شرک کریں ابراہیم کی نبوت چھین لوں, موسیٰ کی نبوت چھین لوں, اسحاق کی نبوت چھین لوں, اسماعیل کی نبوت چھین لوں, اور میرے بھائیوں تمام رسولوں کے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ رب العالمین نے فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک. اے میرے محبوب اگر آپ نے بھی شرک کیا لیحبطن عملک, آپ کے تمام اعمال ضائع و برباد ہو جائیں گے. اللہ نے آپ کو پیار سے کہیں یا ایھا المدثر کہا, کہیں یا ایھا المزمل کہا. اللہ نے فرمایا کہ تمہارے تمام اعمال برباد ہو جائیں گے. یا ایھا المدثر کا لقب چھین لوں گا, یا ایھا المزمل کا لقب چھین لوں گا, ورفعنا لک ذکرک کا تاج اتار دوں گا, تمہاری نبوت ختم ہو جائے گی, تمہارے اعمال ضائع و برباد ہو جائیں گے. میرے بھائیوں میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اپنی بہنوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, بہنیں بھی شرک میں پیش پیش رہتی ہیں, ذرا یہ بتاؤ انبیاء شرک کر سکتے تھے؟ کیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شرک کر سکتے تھے؟ ہرگز نہیں. انبیاء تو شرک کی جڑوں کو کاٹنے کے لیے آئے تھے. اللہ نے یہ بات مجھے اور آپ کو سمجھانے کے لیے کہی ہے تاکہ ہمارے ذہن میں یہ بات اچھی طرح سے بیٹھ جائے کہ جب نبیوں کا شرک معاف نہیں تو ہمارا شرک کیسے معاف ہوگا. اللہ کرے پھر سے ہم عقیدہ توحید کو تھام لیں, اور اللہ کرے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہم سے پیشن گوئی کی تملک العرب والعجم اس پر ثابت قدم ہو جائیں. اللہ رب العالمین مسلمانوں کو شرک سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بھائی کنفیوژن کا شکار ہیں, ابھی اس موضوع کا ایک دوسرا حصہ تھا کہ ان لوگوں کا کنفیوژن, جو بھائی کنفیوژن کے شکار ہیں اور کنفیوژن میں ہو کر کسی نہ کسی وجہ سے شرک کریں, رب العالمین ان کو صحیح قرآن و حدیث کی فہم اور سمجھ عطا فرما دے. رب العالمین عقید توحید پر کو تھامنے کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير.